अस्सलाम वालेकुम। मैं फ़िल्म स्टार मुमताज़। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो ना जाने क्यों एक लम्हे के लिए भी हमारी यादों और बातों से जुदा नहीं होते। आज मैं एक शहज़ादे का ज़िक्र करने जा रही हूँ। फ़न का शहज़ादा, मिजाज का शहज़ादा, मज़ाह का शहज़ादा, शहनशाह ज़राफ़त मुनव्वर ज़रीफ़ साहब। मुनव्वर ज़रीफ़ साहब का शुमार भी ऐसे ही लोगों में होता है। उनके नाम के साथ लफ्ज़ मरहूम लगाते हुए मेरे दिल की कैफियत कुछ अजीब सी हो रही है। वो मेरे एक ऐसे साथी फ़नकार थे जिनकी मैं क्या क्या खूबियाँ और बातें बयान करूं। शायद मेरे अल्फाज और जुमले ख़त्म हो जाएंगे, मगर उनकी बातें और खूबियाँ बयान न कर पाऊंगी। मुनव्वर ज़रीफ़ साहब का नाम मिज़ाह यानी कॉमेडी की दुनिया का वो नाम नामी है जिसकी शोहरत न सिर्फ वतन अज़ीज़ में हुई बल्कि दुनिया में जहाँ भी कॉमेडी अदाकारी का तज़किरा और बात होती है तो मुनव्वर ज़रीफ़ साहब का नाम बड़े एहतमाम से लिया जाता है। वो एक ऐसे फ़नकार थे जो फिलबदी कॉमेडी, मज़ाहिया जुमलों का एक ऐसा समंदर थे जिसकी हर लहर में बेशुमार कहके थे। उनका बोलना, उनका चलना, उनकी हर अदा में हंसी का तूफ़ान छुपा हुआ था। जिस ज़माने में वो कॉमेडी अदाकार से कॉमेडी हीरो बने तो मैंने उस ज़माने में अपने हीरोइनशिप के दौर का आगाज़ किया था। ग़ालिबन 1974 की बात है। अल्लाह पाक ने ग़रीक़ रहमत फ़रमाए, हैदर चौधरी साहब की फ़िल्म नौकर वाटिदा में मैं उनके मुकाबिल लीडिंग रोल कर रही थी। इस फिल्म में मेरी बहुत ही प्यारी साथी फ़नकारा आसिया बेगम भी लीडिंग रोल कर रही थीं। फिल्म की कहानी में दो हीरोइंस थीं। ये फिल्म अपने दौर की ब्लॉकबस्टर साबित हुई। मेरे ख़्याल में इस फिल्म ने 100 हफ्ते चलकर डायमंड जुबली मनाई थी। यहाँ से मेरी और मुनव्वर ज़रीफ़ साहब की जोड़ी सुपर हिट हो गई। नौकर वाटिदा, शौकन में लेदी, प्यार का मौसम, गुड्डी, गामा बीए नामी फिल्मों में उनके मुकाबिल काम किया। एक बहुत ही दिलचस्प वाक़या मैं आपको सुनाती हूँ। ये वाक़या फ़िल्म नौकर वाटिदा से मुताल्लिक़ है। एक सीक्वेंस में मुनव्वर ज़रीफ़ साहब मेरे पास आते हैं और मुझसे कुछ मुकालमे बोलते हैं। इस सिचुएशन में मैं अपने घर में बैठी हूँ। वो मेरे पास आकर अपनी नौकरी की खुशखबरी सुनाते हैं। मैं उनकी तरफ देखती रहती हूँ तो वो कहते हैं, क्या बात है, मुझे टिकटिकी बांधकर आप देख रही हैं क्या? मैंने स्वेटर उल्टा पहना है? मैं कहती हूँ कि तुम वही हो? तो जवाब आया, जी मैं वही हूँ, सिर्फ मूछें साफ करवाई हैं। फिर वो कहते हैं कि मैं आपको इन कपड़ों में कैसा लग रहा हूँ? उन्होंने इस सीन में कोट, पतलून और स्वेटर पहना होता है। मैं कहती हूँ कि बहुत अच्छे लग रहे हो। तो वो मेरी तरफ देखते हुए कहते हैं, बुरा ना मनाना, आज आप भी बहुत अच्छी लग रही हैं। मैं कहती हूँ, सच? वो सर हिलाकर मुझे कहते हैं, मुझ। और फिर कहते हैं, ये रंग बरंगी घुंघरी, ऊपर सुनहरी वास्कट और जेवरात, ऐसा लगता है कि जैसे आज मली मच्छी की सालगिरह है। ये मुकालमा उन्होंने कॉमेडी के लिए बोला जिसमें मुझे बेसाख्ता हंसना था। इतना हंसना था कि मैं हंस हंस के लोट पोट हो जाऊं, बेड पे गिर जाऊं,
لیکن یہ فقرے سے مجھے اتنی ہنسی نہیں آ رہی تھی جتنی کہ مجھے آنی چاہیے۔ شاٹ تو اوکے ہو گیا، لیکن منور ظریف صاحب اور حیدر چودھری صاحب کو تسلی نہیں ہوئی۔ لیکن اب دوسرے شاٹ کی تیاری شروع ہو گئی۔ منور ظریف صاحب جمپ کر کے آئے اور کہنے لگے ایک ٹیک اور کریں گے۔ سب نے کہا جی ٹھیک ہے۔ جیسے شاٹ سٹارٹ ساؤنڈ کہا حیدر چودھری صاحب نے، منور ظریف صاحب نے میرے کان میں آ کے کچھ کہہ دیا۔ انہوں نے میرے کان میں کہا، بس میں واقعی میں بے ساختہ اتنا ہنسی، لوٹ پوٹ ہو گئی، میرے پیٹ میں درد ہو گئی، میں گر گئی بیڈ پہ۔ اور جب بھی میں یہ یاد کرتی ہوں اور آج ریکارڈنگ بھی کروا رہی ہوں، وہ مجھے واقعی یاد آ گیا کہ وہ اللہ ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا کرے۔ بہت ہی اچھے آرٹسٹ تھے، بہت ہی نفیس آرٹسٹ تھے۔ ہم دونوں کی ایک فلم اور تھی، پیار کا موسم، اردو فلم تھی اور یہ ڈانسنگ فلم تھی۔ منور ظریف صاحب اپنے انداز میں بہت ہی خوبصورت ڈانس بھی کرتے تھے۔ ان کے سامنے میں جونیئر تھی اور وہ میرا بڑا خیال رکھتے تھے، میرا ہی کیا، سب کا بہت خیال رکھتے تھے۔ اگر کسی نے کچھ کہہ دیا یا غلطی سے کچھ بات ہو گئی تو انہوں نے برا نہیں منایا، غصہ نہیں کیا، چپ کر گئے اور تھوڑے ہی ٹائم میں اسی شخص کو جوک سنا رہے تھے۔ اتنے نفیس اور اتنے اعلیٰ ظرف کے مالک تھے منور ظریف صاحب۔ شوقن میلے دی ایک پنجابی فلم تھی اور اس کا ایک گانا پکچرائز ہو رہا تھا۔ میں نے منور ظریف صاحب کو پیڑ کے ساتھ باندھ دیا اور خود گانا گانے لگ گئی۔ گانے کے بول کچھ اس طرح سے تھے، ایتکی وی سون دا مہینہ لنگ جاوے گا۔ مزے کی بات یہ ہے کہ منور صاحب ہر وقت مذاق کرتے رہتے تھے۔ کہنے لگے مجھے کھول دو اور میں تمہیں گلے لگاتا ہوں اور پیار بھی کرتا ہوں۔ میں نے ہنس کے جواب دیا، یہ میں نہیں کہہ رہی منور صاحب، یہ گانے کے بول ہیں۔ منور صاحب کہنے لگے میں بھی یہ نہیں کہہ رہا، میں تو فلم کی کہانی بتا رہا ہوں۔ اس فلم میں منور صاحب کی بہت ہی عمدہ اداکاری ہے۔ آج بھی یہ فلم دیکھیں تو بڑا مزہ آتا ہے۔ پھر ایک فلم تھی شرارت، اردو، اللہ غریق رحمت فرمائے ایس سلیمان صاحب کی۔ اس میں منور ظریف صاحب نے غلام محی الدین صاحب کی آنٹی کا رول پلے کیا۔ وہ بار بار مذاق سے ہر ایک لڑکی کو گلے لگاتے تھے۔ پھر مجھے کہنے لگے، مجھے کہتے ہیں بچو، کتنا بچو گی، میری تو رول کی ڈیمانڈ ہے، مجھے تو لڑکیوں کو بار بار گلے لگانا ہے اور تمہیں بھی بار بار گلے لگانا ہے کیونکہ میں آپ سب کی آنٹی ہوں۔ میں نے کہا تھا میرے پاس الفاظ اور جملے ختم ہو جائیں گے مگر ان کی باتیں اور خوبیاں بیان نہ کر پاؤں گی۔ اس دکھ و درد سے بھری دنیا میں روتوں کو ہنسانا اور خوشیاں دینا ایک خاصا مشکل کام ہے۔ منور ظریف صاحب بلا شبہ اس فن میں اپنا ثانی نہیں رکھتے۔ دنیا کو ہنسانے والا، خوشیاں دینے والا، کیا خبر تھی کہ ایک دن اچانک سینکڑوں نہیں، ہزاروں نہیں، لاکھوں آنکھوں کو آنسوؤں میں ڈبو کر اپنے خالقی حقیقی سے جا ملے۔ کس قدر کربناک رنج و عالم سے ہر جملہ ہے
کہ وہ اب ہمارے درمیان نہیں ہے۔ آئیے ہم سب مل کے اس شہنشاہ ظرافت کی مغفرت کی دعا کریں۔ اللہ تعالیٰ انہیں غریق رحمت فرمائیں، آمین ثم آمین۔ اللہ تعالیٰ انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اللہ تعالیٰ انہیں جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے، آمین ثم آمین، آمین ثم آمین۔